अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे। कनाडा से मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। अब इस वक्त आज 6 तारीख है जनवरी की और सुबह के तकरीबन 8 बजे हैं यहाँ पे कनाडा में। तो आपको पता ही है कि सियासी पर्दे पे पाकिस्तान के अंदर लम्हा बलमे जो चेंजेस आ रही हैं उसके लिए अपने अवाम को वेल इन्फॉर्म रखना भी हमारी जिम्मेदारी है। आज के प्रोग्राम के जो टॉपिक है मेरे पास है काजी साहब, काजी जो चीफ जस्टिस साहब है उनका, सेनेट के जो मेंबर्स हैं 15 उन्होंने जो मूव किया है इलेक्शन को मुलतवी कराने के लिए उसके, और तीसरा इमरान खान का जो गुस्सा है जो कि जब वो लोग उसमें चार्ज फ्रेम करने के लिए गए थे तो इलेक्शन कमीशन वाले तो उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले काजी साहब का, मैं आज प्रोग्राम देख रहा था उनका जो कि डायरेक्ट हियरिंग हो रही थी कोर्ट के अंदर, जो कि शौकत सिद्दीकी साहब का था। तो काजी साहब से ज़ाहिर है मैं तो बड़ा मुतासिर हूँ कि उनकी शख्सियत से, बड़ी मध्यम और बड़ी अच्छी मतलब गुफ्तगू करते हैं। लेकिन उनका जो एक सवाल पूछने का मकसद था ना, बार बार जो सवाल पूछ रहे थे वो हामिद खान साहब से, क्योंकि हामिद खान साहब उनके वकील थे शौकत सिद्दीकी साहब के। तो उनसे पूछ रहे थे कि भाई ठीक है, अभी आपने तो बता दिया कि भाई नुकसान किसका हुआ, लेकिन ये बताएं कि फ़ायदा किसको हुआ। देखिए बात ये होती है कि नुकसान एट रैंडम फ़ौरन हो जाता है और फ़ायदा जो होता है ना वो हमेशा बाद में नज़र आता है, जो ग्रुप की शेप में आता है। क्योंकि मैंने भी साइकोलॉजी पढ़ी है और मैं भी इस सिलसिले में काफ़ी मालूमात है। इसकी मिसाल मैं आपको लूँगा। काजी साहब आप खुद सोचिए, जब आपके ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर हुआ था तो ये तो पता चल गया होगा आपको कि नुकसान किसका था। नुकसान तो आपका ही था ना, लेकिन आपसे अगर कोई पूछता फ़ायदा किसका तो आप बता सकते थे फ़ायदा किसका है। फ़ायदा उसके अंदर था जो बंदरियाल साहब का था, फ़ायदा लॉन्ग रन के अंदर जो उनका प्लान था उसमें फ़ायदा था। तो फ़ायदा कोई नहीं बता पाता, इसलिए कि वो एक उसका जो रकबा जो ना बड़ा होता है, फैला हुआ होता है, तो उसमें आप बता नहीं सकते किस किस के नाम लेंगे आप कि किसको फ़ायदा होगा। नुकसान बता सकते हैं किसका नुकसान हुआ, तो उसके अंदर उसका आपका नुकसान था ना। तो इस तरीके से आप ये ना पूछा करें कि फ़ायदा किसका हुआ। फ़ायदा देखें बात ये होती है कि एक आदमी का तो नहीं होता, ये इदारे का फ़ायदा होता है। भाई एक जज के ख़िलाफ़ अगर रेफरेंस, ज़ाहिर है कि देखें पॉलिटिकल लोग जो होते हैं ना आर्मी का सहारा लेते हैं क्योंकि कमज़ोर होते हैं। तो कोई ऐसा लीडर तो गुजरा नहीं पाकिस्तान के अंदर जो बहादुर हो सिवाय भुट्टो के। तो बाकी तो आपको पता ही है सारे लगड़ी टाइप के लोग हैं, वो उनका कोई बैकग्राउंड तो है नहीं। तो इसलिए आप इसको केस को चलाएं। बिल्कुल मैं तो शौकत सिद्दीकी साहब की हिम्मत की दाद देता हूँ और कि भाई वो कम से कम फ्रंट पे तो आए। कोई फ्रंट पे आने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन एक बात मैं बता दूँ कि काजी साहब को कि जो ये शौकत सिद्दीकी साहब का जो केस है ना जिसके अंदर फैज़ साहब, जनरल फैज़ साहब इन्वॉल्व है, तो ये बड़ा सीरियस केस भी है। तो इसके अंदर सबसे, क्योंकि हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा कि किसी को कोई नुकसान हो जाए इस सिलसिले में, तो पहले तो आप इनकी सेफ्टी सिक्योरिटी का ख़ास बंदोबस्त करें जो इफ़ेक्टिव हैं, नंबर 1। नंबर 2 बात यह है कि जो लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हैं, जैसे सबसे पहले तो आपका इशारा फैज़ की तरफ ही है ना, सबसे पहले हमें जो अंदाज़ा हो रहा है, लेकिन आस्ता आस्ता खुलकर सारे लोग आ जाएंगे कि किस किस की प्लानिंग थी। उनके सब के पासपोर्ट्स या शनाख्ती कार्ड आप अपने पास रख लें, गवर्नमेंट अपने पास रख ले, क्योंकि जब तक ये केस फाइनल नहीं हो जाता तो आप इन किसी को हवाले ना करें, ये बहुत ज़रूरी है। अच्छा, दूसरा है कि सेनेट का जो मूव हुई है 8 फरवरी की के इलेक्शन को मुलतवी कराने की, जो 15 मेंबर्स ने सेनेट के, ये इंतहाई घटिया हरकत है। वैसे अगर देखा जाए किसी डेमोक्रेटिक कंट्री, डेमोक्रेटिक तो है भी नहीं वैसे, सो कॉल्ड ही कह सकते हैं पाकिस्तान को, लेकिन ये तो मुझे भी कहने की ज़रूरत नहीं कि उसके पीछे किसका हाथ है, किसने मूव करवाई। ये तो आप सबको पता है, 22 करोड़ में से 22 करोड़ को ही पता होगा कि किसका हाथ है, ये किसको फ़ायदा होगा, बेनिफिशियरी कौन है। अगर आप ये देखते हैं कि किसका नुकसान है, इसको इसी सिनारियो में देखते हैं कि इसमें नुकसान और फ़ायदा दोनों देखते हैं। नुकसान किसका है? नुकसान तो आवाम का है और पार्टियों का है, डिफरेंट पार्टियों का। और फ़ायदा किसका है? इससे फ़ायदा किसको होगा? फ़ायदा 2 हज़रात को होगा। एक तो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर को होगा और उनकी जो काबीना है उसको फ़ायदा होगा, इसलिए कि उनका जो ड्यूरेशन है वो बढ़ जाएगा, 6 महीने भी बढ़ जाए या साल बढ़ जाए तो उनको फ़ायदे फ़ायदे हैं। वो निकम्मे आदमी बिल्कुल लगे हुए हैं।
اور دوسرا جو ہڈن پاورز ہیں ان کو فائدہ ہوگا، جو سامنے نہیں آتے، یہ آپ خود ڈگ آؤٹ کریں کون ہے وہ۔ لیکن اب جس لائر نے ان کے خلاف کورٹ میں اپیل کی ہے کہ ان کے خلاف جو آرٹیکل 6 لگایا جائے، تو قاضی صاحب سے ریکویسٹ یہی ہے کہ ایک دفعہ ویسے ہمت تو اب نظر آ رہی ہے، لیکن اس کو آپ فائنل تک پہنچائیں اس کیس کو، اس لیے کہ یہ بہت بڑا سیریس کیس ہے، کیونکہ اگر 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کوئی بات نہیں مانے گا۔ بندریال صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا نا، انہوں نے بھی 1 ڈیٹ دی، پھر 2 ڈیٹ دی، 3 ڈیٹ دی، کوئی نہیں آیا، کچھ بھی نہیں ہوا، الیکشن نہیں ہوئے، پورا سال گزر گیا۔ اب آپ نے ماشاءاللہ سے کہا ہے کہ بھائی میں کچھ نہیں جانتا، میں 8 فروری کو الیکشن کرا دوں گا، تو آپ کرا دیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آپ کی پاور زیادہ ہے یا دوسروں کی پاور زیادہ ہے۔ اگر آپ نے 8 فروری کو کرا دیے تو میں واقعی آپ کو سلوٹ کروں گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت مجھے جو پولیٹیکل پارٹی ہیں نا ایک پیج پہ نظر آ رہی ہیں، خاص طور سے، ویسے تو پہلے بھی تھیں یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو آپس میں تھیں پہلے بھی، لیکن پی ٹی آئی نہیں تھی، لیکن اس الیکشن کے معاملے میں میرا خیال ہے کہ ساری کوئی بھی پسند نہیں کرے گا کہ یہ الیکشن ملتوی ہو۔ تو لیکن یہ دیکھنے والی بات ہے، عوام کے لیے بڑا سبق ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ کون سنسیئر ہے اور کون سیریس ہے۔ اچھا، تیسرا جو ٹاپک ہے وہ ہے عمران خان صاحب کو جب یہ چارج فریم کرنے کے لیے، اسٹیبلش کرنے کے لیے اس میں گئے، جیل کے اندر گئے تھے الیکشن کمیشن کے، تو کہتے ہیں کہ ان کو غصہ آ گیا تھا۔ دیکھیے غصہ ایک فطری چیز ہے، جب ایک شریف آدمی، میں شریف اس سینس میں نہیں کہہ رہا، مطلب بہرحال انسان اچھا انسان ہے اور پرائم منسٹر بھی رہ چکا ہے، اب آپ اس کے اوپر جو کنٹمپٹ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کا تو یہ اسکوپ ہی نہیں ہے کہ وہ کنٹمپٹ لگائے۔ 10 دفعہ وہ معافی مانگ چکا، وہ خود جا چکا ہوا کورٹ کے اندر، وہ عورت نے کیا، کون سی ایسی کوئی وہ نعوذ باللہ کوئی اوتار ہے، خدا ہے، جو اس کی اتنی بڑی بے عزتی ہو گئی کہ وہ معاف کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، کنٹمپٹ لگے گی، کنٹمپٹ لگے گی۔ اب ظاہر ہے وہ بھی انسان ہے، وہ بھی برداشت کتنا، میں تو حیران ہوتا ہوں، مجھے لگ رہا تھا کہ یہ حوصلہ ہار جائے گا، لیکن یہ ٹوٹا نہیں۔ یہ غصے تو آتے ہیں، یہ جو مومنٹرلی جو سڈنلی چینجز ہوتی ہیں نا موڈ کے اندر، یہ اکارڈنگ ٹو انوائرمنٹ ہوتی ہے۔ اب آپ اس کو مسلسل ٹارچر پہنچا رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ ہتھیار ڈال دے، وہ ہتھیار نہیں ڈالے گا، یہ میرا اپنا خیال ہے، مر جائے گا لیکن ہتھیار نہیں ڈالے گا۔ وہ بڑا اس کے جو وہ ہے نا نروز، وہ بہت آئرن والے ہیں نروز۔ تو ایسے کام دیکھیں، اس طرح کے کام نہ کریں کوئی بھی۔ اچھا، چوتھی بات جو میں آپ کو بتا رہا تھا، اس کے آف دی ریکارڈ بتا رہا تھا، کہ آپ یہ دیکھیے کہ میں تو مان گیا ویسے پیرنی کو، کہ میرا خیال ہے وہ اس وقت صدی کی سب سے بڑی جادوگرنی ہے، سب سے بڑی۔ یہ دیکھ لیں ابھی تک ایک کیس بھی فائنل نہیں ہوا، یعنی چلو اس کو تو عمران خان کو تو چھوڑے، اس کے تو کیسز الگ ہیں، لیکن جو بشرا بی بی پہ کیسز ہیں وہ بھی آگے ہی نہیں بڑھتے اور نہ بڑھیں گے، اس لیے کہ جو بے جاندار کیسز ہوتے ہیں نا ان کی کوئی ویلیو ہوتی نہیں، یہ پھنسانے والے کیسز ہے۔ یہ آپ جو کرتا رہتا ہے نا وہ یہ سوچیں کہ یہ تو پرائم منسٹر کے خلاف ہے یا اس کی بیوی کے خلاف ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن عام آدمی کے اوپر اگر یہ کیسز ہو جائے، وہ تو بیچارہ وکیل کے پیسے بھی نہیں ہوتے اس کے پاس کھانے کا بھی پیسے نہیں ہوتے، تو وہ کہاں سے کیسے لڑے گا؟ تو خدارا عقل کے ناخن لیں، دشمن دیکھیں، دشمن اگر خدا نہ کرے، دشمن بہت طاقتور ہے، دشمن نظر نہیں آتا، دشمن کوئی بھی ہو سکتا ہے، اندر بھی ہو سکتے ہیں ملک کے اندر، ملک سے باہر بھی ہو سکتے ہیں، اور بلکہ اندر جو ہوتا ہے نا دشمن وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے باہر والے سے۔ باہر والا تو پتہ ہوتا ہے کہ بھائی باہر والے نے حملہ کر دیا، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، لیکن اندر والے کو آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کس طریقے سے کر رہا ہے۔ ایک آزاد مملکت ہے، اٹامک پاور ہے، اسلامک ہے، اور تو اس کو ہم کیوں ضائع کریں؟ تو میرا اپنا تو بھائی مشورہ یہی، مشورہ کا میرے کون مانے گا، لیکن میں یہ التماس ہے کہ اس کے اندر نمبر ایک بات یہ جو ہڈن فورسز ہیں وہ اس کے اندر مداخلت بالکل نہیں کریں، کیونکہ یہ اب بالکل ابھی گیم ہوگا نہیں، کیونکہ لوگ بھی سمجھ چکے ہیں، سارے لوگ اب نفرت کر رہے ہیں ان باتوں سے۔ تو اس لیے آپ تو پیچھے ہی رہیں تو اچھا ہے، کیونکہ اس وقت بڑا اچھا موقع ہے کہ اگر سویلین جو جتنی پارٹی ہیں اگر وہ مل جاتی ہیں آپس میں، کہ بھائی آپ یہ سوچ دیکھ لیں، میں آپ کو بتاؤں اس میں سب کا فائدہ ہے، اس میں عمران خان کا بھی فائدہ ہے، اس میں نواز شریف کا فائدہ ہے، اس میں زرداری کا فائدہ ہے، الیکشن اگر ہوتے 8 فروری کو۔ دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے نا، آپ یہ رکھیں، قانون کروائیں کہ ایماندارانہ ہونا چاہیے، آرمی اس کام کے لیے لگے،
کہ اس کے اندر جو وہ ہوں گے نتائج جو ہوں گے بالکل فیئر ہوں گے، ختم، جو بھی جیتے ایکس وائی زیڈ. اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں اس کے اندر خدا نہ کرے اگر وہ اس قابل وہ نہیں اترے پورے عوام کے اس پہ مقام، تو آپ کے پاس تو مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول ہے نا، آپ اس کو باقاعدہ قانونی طور سے ایسے دے دیں جیسے ٹرکی کے اندر ہوا تھا، تاکہ یہ ادھر ادھر نہ سلپ ہو جائے اور آپ کا ملک چلتا رہے. اگر یہ نہیں جو جماعت بھی آتی ہے 2 سال تک دیکھیں، اگر نہیں آتی تو عدم اعتماد کی تو ہے ہی، اس کے اندر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس کے پروسیس کے اندر، ڈیموکریٹک پروسیس کے اندر تو ہے نا یہ پروویژن کہ اگر کوئی چلتا نہیں ہے تو اس کو آپ فارغ کر دیں، سازش نہ کریں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. تو حج کا تو پروگرام میں اس وقت تک یہی کافی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر پروگرام پسند آئے تو لائک کیجیے گا. اور ابھی میں 2-3 اور پروگرام بنانے ہیں، اس کے اندر مجھے بہت سارا مواد مل گیا ہے، تو میں دلچسپ ہے، دیکھتے رہیے گا، جڑے رہیے گا. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.